चाहे नासा के स्पेस क्राफ्ट की ट्रांसपोर्टेशन हो या फिर दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल रिग को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना हो, हिस्ट्री में कई ऐसे ट्रांसपोर्ट ऑपरेशन हो चुके हैं जिन पर यकीन सिर्फ तब आता है जब हम उनको अपनी आंखों से देखते हैं। लेकिन आज आप जिस चीज़ की ट्रांसपोर्टेशन देखेंगे वो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आमतौर पर ट्रांसपोर्ट की जाती हो। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं एक ऐसे होटल की जो 4 फ्लोर्स पर फैला हुआ है और जिसमें टोटल 86 रूम्स मौजूद हैं। कंक्रीट और स्टील से बने इस होटल को आखिर सही सलामत ट्रांसपोर्ट करना इतना ज़रूरी क्यों था? वर्ल्ड एक्सप्लोरर की एक और वीडियोस में खुशामदीद। नाजरीन, कैलिफोर्निया के शहर सैन होजे में वाक़ ये होटल 1911 में थॉमस एस मॉन्टगोमरी ने बनवाया था। इस होटल की कंस्ट्रक्शन से चंद साल पहले सैन होजे में पहला रेलवे स्टेशन खोला गया था, जिसकी वजह से यहाँ की पॉपुलेशन में दिन ब दिन इजाफा होता गया। जाहिर है, जहाँ चहल पहल ज़्यादा होने लगती है वही ये अपॉर्चुनिटी बिजनेसमैन किसी भी सूरत मिस नहीं करना चाहते, और टी.एस. मॉन्टगोमरी ने भी ऐसा ही किया। इन्होंने यहाँ ज़मीन खरीद कर उस पर एक शानदार होटल और रेस्टोरेंट बनवा दिया, जिसका नाम होटल मॉन्टगोमरी रख दिया गया। ये अपने दौर का लग्जरी तरीन और काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न होटल हुआ करता था, जिसको उस वक़्त की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यानी कंक्रीट और स्टील इस्तेमाल करके बनाया गया था। वो तमाम फैसिलिटीज़ जो आज हर घर में मौजूद हैं वो पहली बार मॉन्टगोमरी होटल में इंट्रोड्यूस करवाई गई थी, जैसा कि ब्लोअर फ़ैन, प्राइवेट बाथटब, हर रूम के लिए प्राइवेट टेलीफोन लाइन और हर फ्लोर पर इजी एक्सेस के लिए एलिवेटर्स भी। न सिर्फ इतना बल्कि मॉन्टगोमरी की मैनेजमेंट ने एक बस सर्विस भी स्टार्ट की थी जो रेलवे स्टेशन और होटल के दरमियान कस्टमर को फ्री सर्विस दिया करती थी। मान लें कि ये उस दौर का 5 स्टार होटल हुआ करता था और यही वजह थी कि ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हो चुका था, इतना फेमस कि ये सैन जोसे सिटी की पहचान बन चुका था। वक्त गुजरता गया और ये होटल दिन ब दिन मज़ीद सक्सेसफुल होता गया। अगले 50 साल यानी 1920 से लेकर 1960 तक का पूरा पीरियड इस होटल का गोल्डन पीरियड माना जाता है। लेकिन उसके बाद शुरुआत हुई मॉन्टगोमरी के बुरे दिनों की। जी हाँ, 1960 के बाद बढ़ती हुई पॉपुलेशन की वजह से सैन होजे में धड़ाधड़ नए होटल्स बनना शुरू हो गए और उन नए होटल्स के सामने मॉन्टगोमरी की कंस्ट्रक्शन काफ़ी ओल्ड स्टाइल लगती थी। होटल और रेस्टोरेंट का ये कंपटीशन इतना ज़्यादा हो चुका था कि इसमें मॉन्टगोमरी का सरवाइव करना काफ़ी मुश्किल हो चुका था, क्योंकि कस्टमर इस पुराने होटल की जगह अब नए होटल्स को ज़्यादा प्रेफर करते थे। यही वो वक्त था जब मॉन्टगोमरी की मैनेजमेंट ने आखिरकार होटल बंद करने का फ़ैसला कर लिया। कंपटीशन की ये रेस अब इतनी बढ़ चुकी थी कि 1980s और 90s के बाद सैन होजे डाउनटाउन में नए होटल्स बनने की कोई जगह ही नहीं बची थी। लेकिन दूसरी तरफ विजिटर की डिमांड थी जो किसी भी सूरत कम नहीं हो रही थी। 1990s में जहां मॉन्टगोमरी होटल किसी वीरान हवेली का मंजर पेश करता था, वहीं मर की चहल पहल से गूंज रहे होते थे। मॉन्टगोमरी के बराबर में होटल फेयरमाउंट मौजूद था, जिसमें 535 रूम्स मौजूद थे। इतने ज़्यादा रूम्स मौजूद होने के बावजूद भी ये होटल हर वक्त ओवर बुकड रहता था और यही वजह थी कि इनको होटल एक्सपेंड करने की बेहद ज़रूरत थी। लेकिन इनका बैड लक ये था कि इनको अपना होटल एक्सपेंड करने के लिए जगह चाहिए थी और ये जगह ही इनके पास नहीं थी। इनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन था कि वह मॉन्टगोमरी की खाली बिल्डिंग ख़रीद लें और फिर उसको डिमोलिश करके यहाँ फेयरमाउंट होटल का दूसरा पोर्शन बनाएं। फेयरमाउंट के इस प्लान से इनके होटल में मज़ीद 400 रूम्स की एडिशन होने जा रही थी। लिहाजा 1998 में उन्होंने मॉन्टगोमरी होटल की बिल्डिंग ख़रीद ली और उसको डिमोलिश करने की तैयारियां शुरू कर दी। लेकिन जैसे ही ये ख़बर लीक हुई तो शहर के कई लोगों ने मॉन्टगोमरी की डिमोलिशन के ख़िलाफ़ एतराज़ किया। लोगों का मानना था कि मॉन्टगोमरी भले ही पुराना हो चुका है, लेकिन ये सैन जोसे होटल की पहचान है और जो लोग अपने पास्ट को तबाह कर देते हैं उनका फ्यूचर भला कैसे अच्छा हो सकता है। इसी दौरान शहर में मेयर के इलेक्शन भी होने वाले थे और ये एक बहुत अच्छा मौका था लोगों में फेमस होने का। रॉन गोंजालेस जो मेयर के इलेक्शन के लिए खड़े थे, उन्होंने अपने इलेक्शन कैंपेन में सैन मोज़े की कम्युनिटी के ख़िलाफ़ एक वादा किया कि अगर वो मेयर बने तो वो किसी भी सूरत में
مونٹگومری کو ڈیمولیشن نہیں ہونے دیں گے۔ گونزالس الیکشن جیت کر سین جوزے کے میئر تو بن گئے، لیکن اب ان کی باری تھی اپنا وعدہ پورا کرنے کی۔ ایک طرف فیئرمونٹ ہوٹل کی ایکسپینشن کا سوال تھا تو دوسری طرف شہر کی قدیم بلڈنگ کو بچانا بھی بہت امپورٹنٹ تھا۔ میئر نے اس بارے میں کئی ایکسپرٹس سے صلاح مشورے کیے، لیکن کوئی خاص سولوشن نہیں مل رہا تھا۔ لیکن پھر آرکیٹیکٹس کی ایک ٹیم نے مشورہ دیا کہ کیوں نہ ہوٹل مونٹگومری کو یہاں سے صحیح سلامت ہٹا دیا جائے۔ پہلے تو یہ آئیڈیا کسی جوک سے کم نہیں لگ رہا تھا، کیونکہ کسی بلڈنگ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنا کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ لیکن میئر کو یہ آئیڈیا کلک کر گیا اور انہوں نے اس کام کو انجام دینے کے لیے $12.5 ملین یعنی تقریباً 93 کروڑ روپے کا بجٹ اپروو کروایا اور ساتھ ہی ایکسپرٹس کی ایک ٹیم بھی بنائی۔ جب ایسٹیمیٹ لگایا گیا تو معلوم پڑا کہ اس بلڈنگ کا وزن کم سے کم بھی 4,500 ٹن سے بھی زیادہ ہے، یعنی یہ وزن 25 بوئنگ 747 ایئر کرافٹس یا پھر 750 افریقن ایلیفینٹس کے وزن کے برابر بنتا ہے۔ اتنا زیادہ وزن اٹھانا تو ایک الگ میٹر تھا، لیکن بلڈنگ کو صحیح سلامت اپنی فاؤنڈیشن سے الگ کر کے کسی اور جگہ لے کر جانا ایک ایسا ٹاسک تھا جو ہسٹری میں پہلی بار کیا جا رہا تھا۔ ان سب مسئلوں کے علاوہ ایک اور مسئلہ بھی تھا، اور وہ یہ تھا کہ آخر بلڈنگ یہاں سے نکال کر رکھی کہاں جائے گی۔ سین جوزے ری ڈیولپمنٹ ایجنسی، جو کہ ایک گورنمنٹ کا ہی ادارہ ہے، ان کے پاس ایک زمین خالی پڑی تھی اور خوش قسمتی سے یہ جگہ مونٹگومری ہوٹل سے صرف 180 فیٹ دور موجود تھی۔ اب یہ فیصلہ تو ہو چکا تھا کہ مونٹگومری کو اپنی لوکیشن سے صرف 180 فیٹ دور کھسکانا ہے، لیکن چیلنج یہ تھا کہ اس دوران نہ ہی بلڈنگ کے اسٹرکچر کو کوئی نقصان ہو اور نہ ہی اس کی ڈیکوریشن کو۔ سال 2000 میں اس امپاسبل ٹاسک پر آخر کام سٹارٹ کر دیا گیا۔ سب سے پہلے بلڈنگ پہ ڈیکوریشن کے لیے لگائی گئی فینسی فال سیلنگ کو بڑی مہارت اور احتیاط سے نکال کر پریزرو کیا گیا۔ ہسٹوریکل موزیک ٹائل جس پر مونٹگومری کا نام بھی لکھا ہوا تھا، اس کو اسکوائرز میں ایسے کاٹا گیا کہ ان کو تھوڑا بھی نقصان نہ پہنچے۔ ساتھ ہی ساتھ اس دور میں کیا گیا سارا ووڈ ورک بھی اپنی اصلی حالت میں پریزرو کیا گیا۔ جب اینٹیکس کو پریزرو کرنے کا کام کمپلیٹ ہو گیا تو اب باری تھی بلڈنگ کے اسٹرکچر پر اچھی طرح ریسرچ کرنے کی۔ اس ریسرچ میں بلڈنگ کے کالمز اور بیمز کا ہیلتھ چیک کیا گیا، ان کی ایکوریٹ سائز لی گئی اور ساتھ میں بلڈنگ کے نیچے موجود گیس پائپ لائنز کو بھی ڈھونڈ کر ریموو کیا گیا۔ سارا ریسرچ ورک مکمل ہونے کے بعد ایکسپرٹس کو ایک ایسا چیلنج فیس کرنا پڑا جو شاید ان کی زندگی کا پہلا چیلنج تھا۔ نارملی کسی بھی بلڈنگ کو بنانے کے لیے پہلے فاؤنڈیشن ڈالی جاتی ہے اور پھر اس پر پورا اسٹرکچر کھڑا کیا جاتا ہے، لیکن اس کیس میں اسٹرکچر پہلے سے تیار تھا جبکہ فاؤنڈیشن بنانی تھی۔ چیلنج یہ تھا کہ یہ فاؤنڈیشن پرانی بلڈنگ کے کالم یعنی پلرز کے حساب سے بنائی جائے۔ اس نئی فاؤنڈیشن کو بنانے میں 1 ملی میٹر کی بھی غلطی بہت بڑی مصیبت کھڑی کر سکتی ہے، لہٰذا ایکوریٹ سائز لینے کے بعد ہی نیو لوکیشن اسپیشل فاؤنڈیشن تیار کی گئی۔ مونٹگومری ہوٹل ہسٹری کی وہ واحد بلڈنگ ہونے جا رہی تھی جس کو پریکٹیکلی نئی لوکیشن پر موو کیا جا رہا تھا۔ پریزرویشن کا سارا کام کمپلیٹ ہو چکا تھا، ریسرچ ورک اور نئی فاؤنڈیشن کا کام بھی پوری طرح کمپلیٹ تھا۔ اب باری تھی اسی لمحے کی جس کا سب کو انتظار تھا۔ 4,500 ٹن وزنی اسٹرکچر کو اٹھانے کے لیے 8 اسپیشل کمپیوٹرائزڈ جیکس منگوائے گئے جن کے نیچے ویلز بھی لگے تھے۔ ان جیکس کو بلڈنگ کے گراؤنڈ فلور کے نیچے لگایا گیا اور پھر بلڈنگ کا 80% لوڈ ان جیکس پر ڈالا گیا۔ جب جیکس بلڈنگ کا زیادہ تر وزن اٹھانے میں کامیاب ہو گئے تو پھر ایک ایک کر کے اسٹرکچر کے تمام پلرز کو کاٹ دیا گیا۔ یہی وہ پوائنٹ تھا جب بلڈنگ کا 100% لوڈ جیکس پہ آ چکا تھا، یعنی اب بلڈنگ اپنی پرانی جگہ چھوڑنے کے لیے بالکل تیار تھی۔ یہ منظر دیکھنے کے لیے آدھا شہر موقع پر موجود تھا اور بقایا ٹیلی ویژن پر یہ حیرت انگیز منظر دیکھ رہا تھا۔ جیکس پر کھڑی بلڈنگز کو اب بڑی احتیاط سے موو کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا۔ پورے 15 منٹوں کے بعد بلڈنگ اپنی نئی لوکیشن پر حفاظت کے ساتھ پہنچ چکی تھی۔
یہ خبر ملتے ہی پورا ڈاؤن ٹاؤن تالیوں اور سٹی کی آوازوں سے گونج اٹھا، کیونکہ ان کے لیے یہ ایک خوشی کی بات تھی۔ اگلے 2 سالوں تک ہوٹل مونٹگومری کی رینوویشن کا کام چلتا رہا اور پھر 2002 میں فائنلی اس کو ری لانچ کر دیا گیا۔ اس کی رینوویشن اور ٹرانسپورٹ میں ٹوٹل $26 ملین یعنی 195 کروڑ روپے خرچ ہوئے۔ آج بھی ہوٹل مونٹگومری سین جوزے میں 4 پوائنٹس ہوٹل کے نام سے آپریشنل ہے اور اس کو دنیا کی بیسٹ ہوٹل مینجمنٹ ٹیم میریٹ انٹرنیشنل مینج کر رہی ہے۔